औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम आरिफ दुआपोश कादरी, एक जिस्मानी और रूहानी मुआलिज वासे मतलब दुआहाना और दुआ नेचुरल रजिस्टर्ड के पैनल से आ, आज आपके लिए एक बहुत अहम मौजू जो कि बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश के बाद, बहुत सारे दोस्तों की ईमेल्स के बाद, टेलीफोन्स के बाद और मैसेज के बाद कि इस मौजू पे ज़रूर कुछ बोला जाए, क्योंकि इस मौजू पे बहुत कम लोगों ने बोला है और बहुत कम मटीरियल दस्तयाब है इस के बारे में। इंग्लिश में तो बहुत कुछ है, लेकिन उर्दू में शायद बहुत ही कम दोस्त इस तरफ तवज्जो दे पाए हैं, और इंग्लिश में बहुत सारी इसकी वीडियोस होंगी। लेकिन मैं चूँकि मुझे बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स किए और उसके साथ साथ उन्होंने मेल्स की, मैसेजेस किए कि इसके बारे में। खुसूसन एक दोस्त हैं जिन्होंने बहुत अरसे से कहा हुआ, तो आज मैंने आपके लिए ये मौजू लेके आया हूँ। आपसे दरख्वास्त है, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लेकिन इससे भी अहम दरख्वास्त ये है कि इस वीडियो को पूरा देखें, तसल्ली से देखें, समझने की कोशिश करें, और इस सिलसिले में मेरी कोई मदद चाहिए हो मुझे ज़रूर बताएं। मैं हर किस्म की अद्वियात बना के, हमारा पैनल हर किस्म की अद्वियात बना के आपको पूरे पाकिस्तान में दे सकता है, और शिफा में जाना बल्ला होती है। हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम अच्छी से अच्छी दवाई बना के अपने मरीज़ का इलाज करें। आज का मौजू इस लिहाज से अहम है कि इंग्लिश में तो इस पर बहुत कुछ बोला गया, उर्दू में शायद कुछ कम ही हो। इसको आप ज़रा गौर से सुनिएगा, देखिएगा, और फिर अपने कमेंट्स से मुझे बताइएगा। कोई ऐसे दोस्त जो आप समझते हैं कि वो इन चीज़ों का शिकार हैं और अपना इलाज नहीं कर पा रहे, तो हमसे उसका इलाज करवा सकते हैं। वो है अहम बीमारी है। मैं इसका नाम आपको पहले अंग्रेज़ी में बताता हूँ, फिर उर्दू में। वो है मैस्थीनिया ग्रेविस। मैस्थीनिया ग्रेविस अंग्रेज़ी में इसको कहते हैं, और उर्दू में इसको कहते हैं उज़लात की कमज़ोरी। ये बड़ा अहम मौजू है। इसके जो आपको मैंने बहुत सारे पॉइंट्स नोट किए हुए हैं, जो मैं आपको वक्तन वक्तन देख के बताता हूँ, और फिर उसके बाद आपको इसके घरेलू देसी इलाज बताऊँगा, क्योंकि मेडिकल साइंस में इसके इलाज बहुत लंबे और एक्सपेंसिव हैं। आप इंशाल्लाह ताला इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएँगे। इसके साथ साथ जो ये एक इंतहाई आसान तरीका इलाज जो आप घर पे कर सकते हैं, इंशाल्लाह ताला आपको इससे फ़ायदा पहुँचेगा। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें किसी शख्स के मुदाफ़ाती निज़ाम के ज़रिए बनाए गए एंटीबॉडीज़ असाब और पट्टों के कुछ तामल को रोकते हैं, जिनसे मंदरजा ज़ैल बीमारियाँ पैदा होती हैं, जो मैं आपको बताता हूँ। मसलन चबाने में दुश्वारी, कुछ चीज़ आप चबा रहे हैं तो उसमें दुश्वारी है। निगलने में दुश्वारी, गले से निगलने में दुश्वारी होती है। मुबम बोल चाल, यानी अटक अटक के बोलना, और कमज़ोर बोलना, और ततला के बोलना, और इसके अलावा कमज़ोर बाजू, कमज़ोर टांगें, कमज़ोर गर्दन, कंधे, सांस की किल्लत, सांस लेने में दुश्वारी, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार होते हैं, और आँखों के जो पपोटे हैं वो ढलक जाते हैं। आँखों के पपोटे आँखों के ऊपर ढलक जाते हैं। दोहरी बसारत, यानी दोहरी चीज़ें नज़र आनी, और ये चीज़ें, और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उससे मुंसलिक हैं। आप मुझसे डिटेल जानना चाहें ज़रूर मैं आपको डिटेल बताऊँगा। वीडियो चूँकि लंबी होती जाएगी और मैं आपका टाइम बचाना चाहता हूँ, इसलिए बता रहा हूँ। हमेशा याद रखिए कि अपनी खुराक का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, खाने पीने का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, इसलिए कि हमें अपनी मजबूत हड्डियों, सेहतमंद पट्ठों के लिए ऐसी खुराक का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है जो तमाम अज्जा से भरपूर हों, जिनकी हमें शदीद ज़रूरत होती है, ताकि हम अपनी सेहत को कायम रख सकें। आज मैं आपको आपकी हड्डियों, पट्ठों की कमज़ोरी, पट्ठों जोड़ों की दर्दों, इनकी मजबूती और सेहत के लिए चंद आसान और घरेलू सस्ते टोटके नुस्खे बताने जा रहा हूँ, जिनके बाकायदा इस्तेमाल से आपको इस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। बराए मेहरबानी दोबारा दरख्वास्त है, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आप इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। उम्मीद है कि आपको इस बीमारी की समझ आ गई होगी। आप इसको नेट पर सर्च करके देख सकते हैं।
اور اس کے آپ کو آسان علاج بتاتا ہوں اور آسان نسخے بتاتا ہوں۔ سب سے پہلا نسخہ ہے کلونجی کا تیل۔ آپ اس کو نوٹ کر لیجیے اپنے پاس کہ وہ ہے کلونجی کا تیل۔ کلونجی موت کے علاوہ ہر چیز کا علاج ہے۔ اس کے تیل کا استعمال پٹھوں کی کمزوری سمیت صحت کے مختلف مسائل کے علاج میں اپنی تاثیر کے لحاظ سے بڑے پیمانے پر استعمال ہوتا ہے۔ اس میں دو مرکبات ہوتے ہیں اس تیل میں، ایک ہوتا ہے تھائیوکونون اور ایک ہوتا ہے تھائیمو ہائیڈروکونون۔ یہ دو مرکب ہوتے ہیں جو اینٹی سوزش ہیں، اینٹی سوزش کے ساتھ ساتھ یہ اینالوجک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بہت شفا بخش خصوصیات کے حامل ہوتے ہیں۔ یہ خصوصیات کمزور اور دکھتے پٹھوں کے علاج میں بے انتہا مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ کلونجی کا تیل کمزور پٹھوں پر مالش کریں اور روزانہ رات کو دودھ میں 1 چمچ ملا کر پئیں۔ اس کے علاوہ دوسرا نسخہ ہے جو میں آپ کو اس بیماری کے بارے میں بتاتا ہوں، عضلاتی کمزوری کے بارے میں اور ہڈیوں کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پٹھوں اور جوڑوں کے لیے یہ بے انتہا قوت بخش نسخہ ہے جو میں بتانے لگا ہوں آپ کو۔ آپ نے دار چینی لینی ہے 6 گرام پاؤڈر، دار چینی کا پاؤڈر 6 گرام، دودھ لینا ہے 3 پاؤ، پانی لینا ہے 1 پاؤ اور چینی لینی ہے حسب ذائقہ۔ سب سے پہلے تو آپ نے دار چینی کو دودھ اور پانی میں ملا کر اچھی طرح پکانا ہے۔ ہلکی آنچ پہ اس کو پکائیں اور لکڑی کے چمچ سے اس کو ہلاتے رہیں۔ جب سارا پانی خشک ہو کر دودھ پنیر کی طرح گاڑھا ہو جائے تو حسب ذائقہ چینی ملا کر چولہے سے اتار لیں اور صبح نہار منہ 7 دن تک کھائیں۔ یہ دوائی آپ نے 7 دن تک کھانی ہے، یہ جو تیار ہوگا یہ صبح کے ٹائم آپ نے 7 دن تک کھانی ہے۔ شوگر کے مریض بے شک چینی کا استعمال نہ کریں۔ یہ جوڑوں، اعصاب، پٹھوں کو بے انتہا طاقت دے گا اور دردوں کو دور کرے گا۔ یہ آپ کو دوسرا نسخہ بتایا، اب آپ کو میں تیسرا نسخہ بھی بتاتا ہوں۔ آپ اس کو ذرا غور سے سنیے گا، اپنے پاس نوٹ کیجیے گا اور اس کو گھر پہ بنا کے استعمال کیجیے گا ایسے تمام مریضوں کے لیے۔ جن مریضوں کے پاس ٹائم نہیں ہے یا علاج میں بہت دیر کر چکے ہیں یا وہ ڈاکٹر کے علاج سے مایوس ہو چکے ہیں، مجھ سے رابطہ کریں، میں ان کو میڈیسن بنا کے ان کے یہاں COD بیسس پر پورے پاکستان میں بھجوا دوں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ شفا پائیں گے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو تیسرا نسخہ بتاتا ہوں، اس کو آپ بڑے غور سے سنیے گا اور اس سے فائدہ اٹھائیے گا۔ پنساری سے آپ کو ساری چیزیں مل جائیں گی اور سستے داموں مل جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، آپ اسے بنا کے فائدہ اٹھائیں۔ وہ ہے طاقت کا حلوہ۔ ایک حلوہ بنانا ہے گھر میں اور اس کے لیے جو اجزاء چاہیے ہیں وہ ہے میدا 50 گرام، مغز کدو 50 گرام، مغز تربوز 50 گرام، گوند کیکر 10 گرام، خالص دیسی گھی 250 گرام، چینی 50 گرام۔ میدا کو دیسی گھی میں آہستہ آہستہ ہلکی آنچ پر بھونیں، لکڑی کا چمچ استعمال کریں۔ جب اس کا رنگ سرخ ہو جائے تو پھر آپ اس کو باقی مغزیات کو کوٹ کر اور اس میں اس میدا میں ملا دیں۔ وہ جو آپ نے حلوہ بنایا سرخ ہو گیا وہ اس میں باقی مغزیات کو کوٹ کر اس میں ملا دیں۔ پھر چینی کا پانی میں شیرہ تیار کرنا۔ شیرہ تیار کرنے کا طریقہ آپ کو پتہ ہے کہ چینی کو پانی میں ڈال کے اچھی طرح ابالیں۔ جب وہ شیرہ تیار ہو جائے تو اس کے اندر ڈال کے ہلکی آنچ پر 3 سے 5 منٹ تک دوبارہ بھونیں۔ شیرے کو ڈال کے دوبارہ بھونیں اور دوبارہ کیسا کہ شوگر کے مریض بے شک اس چینی کو استعمال نہ کریں۔ جب یہ مکمل سارا حلوے کی طرح ہو جائے تو 1 چمچ صبح، 1 چمچ شام کو کھانے والا بڑا چمچ جو ہے ٹیبل سپون، وہ صبح شام نہار منہ نیم گرم دودھ کے ساتھ لیں۔ لیکن اس کو آپ نے احتیاط کرنی ہے کہ 1 مہینے سے زیادہ استعمال نہ کریں۔ اگر آپ کو زیادہ استعمال کرنا پڑے تو بیچ میں وقفہ دے دیں، 1 ہفتے کا، 10 دن کا، پھر اس کے بعد دوبارہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ حلوہ اور یہ چیزیں اعصاب اور جسم کے تمام پٹھوں کو طاقت دے کر جوڑوں کے دردوں کو اور پٹھوں کو ختم کرتا ہے۔ اور آسان زبان میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ عضلات کی کمزوری،
یہ بیماری جو ہے یہ بہت سارے لوگوں کو ہے اور یہ ایج سے ختم ہو سکتی ہے۔ میستھینیا گریوس یہ بیماری ختم ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ میں آپ کو آخر میں اپنے ٹیلی فون نمبرز بتاتا ہوں تاکہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکیں۔ اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا، اپنے اچھے مشورے مجھے دیجیے گا، مجھے فون پر رابطہ کریں، مجھے واٹس ایپ پر رابطہ کریں اور کال پر رابطہ کر سکتے ہیں آپ مجھے۔ میرا یہ فون نمبرز کو آپ نوٹ کر لیجئے۔ میرے فون نمبر ہیں 0300 900 5540۔ میرا دوسرا نمبر ہے 0331 929 5739۔ میں اپنے دوستوں کا بے انتہا مشکور ہوں جنہوں نے یہ ویڈیو پوری دیکھی، اور یہ بھی درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ کو کسی بھی ایسے موضوع کے بارے میں معلومات چاہیے ہوں یا سوالات چاہیے ہوں تو آپ مجھے لکھ سکتے ہیں، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد اپنے گھر کا سب کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ Subscribe to my channel for more videos.